बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत ही अहम मौजू लेके हाजिर हुआ हूँ। कुरान, हदीस, इजमा, क़ियास, इनकी वजाहत और इसके साथ साथ इज्तिहाद का लफ्ज़ बहुत सुना होगा, मुज्तहिद का लफ्ज़ आपने सुना होगा, लोग बड़ा इस्तेमाल करते हैं, मीडिया पे भी ये लफ्ज़ बहुत इस्तेमाल होता है, लेकिन इसके सही मफ़हूम को जानना बहुत ज़रूरी है। ये 4 जो बेसिक चीज़ें हैं, कुरान, सुन्नत, इजमा, क़ियास या कुरान, हदीस, इजमा, क़ियास, ये इस्लाम के शरीयत के अहकामात को साबित करने की सोर्सेज़ हैं, माख़ज़ हैं। इनमें से जो पहले 2 हैं, कुरान और हदीस, जिसे हम कुरान और सुन्नत भी कहते हैं, ये बेसिक सोर्सेज़ हैं किसी शरीयत के हुक्म को साबित करने के लिए कि आया ये अमर जायज़ है या नाजायज़, इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ करना सही है या गलत, ये काम फ़र्ज़ है या वाजिब है, सुन्नत है, मुस्तहब है, हलाल है, हराम है, मकरूह है, क्या है इसका हुक्म? तो इसमें बेसिक 2 चीज़ों को हमने पहले देखना होता है, वो हैं कुरान और सुन्नत। फिर जब हम कुरान और सुन्नत में हमें उन चीज़ों का सरीह हुक्म नहीं मिलता, तो फिर हम इजमा या क़ियास की तरफ जाते हैं। तो इसको ज़रा आसान अल्फाज में हम समझते हैं कि शरीयत का कोई भी हुक्म साबित करने के लिए कि आया ये अमर, ये शरीयत का ये हुक्म या ये काम जो इंसान कर रहा है, ये इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, शरीयत की पॉइंट ऑफ व्यू से ये अमर सही है, ये काम, ये मामला, ये एक्ट सही है, ये काम करना सही है या गलत। इसके लिए हम पहले कुरान करीम की तरफ रुजू करेंगे और देखेंगे कि अगर कुरान में उस चीज़ का सराहतन हुक्म मौजूद है, वज़ाहत के साथ मौजूद है, कोई इबाहम नहीं है, कोई तारुज़ नहीं मिल रहा, तो हमें ना किसी दूसरे सोर्सेज़ की तरफ जाने की ज़रूरत ही नहीं है। हम कुरान करीम के उस हुक्म को मिन-ओ-अन अमल करेंगे। अगर इन केस वो काम हमें, जैसे अब कुरान करीम के अंदर सराहतन कुछ कामों का हुक्म दिया गया है, नमाज़ की फ़र्ज़ियत और रोज़े का की फ़र्ज़ियत, वाज़ेह अक़ीमुस्सलात, इसी तरह व आतुज़्ज़कात, ज़कात की फ़र्ज़ियत हो गई, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, इस तरह तमाम जो बेसिक अहकामात वग़ैरह जो कुरान में वाज़ेह तौर पे बयान हो चुके हैं, उसके लिए हमें दूसरे सोर्सेज़ की तरफ जाने की ज़रूरत ही नहीं है, वो क्लियर हो चुके हैं वहाँ पर। हाँ, अलबत्ता ये है कि कुरान करीम से किसी हुक्म को समझने के लिए कि इसमें कुरान करीम की मंशा क्या है, थोड़े से अरबी लुगत, थोड़ा नहीं, अरबी लुगत के साथ-साथ उलूम कुरानिया, शरीयत के अहकाम, हदीस मुबारका, सब कुछ को जानना बहुत ज़रूरी है। कुरान में जहाँ पे कुछ करने का कहा गया है, इसको अमर कहते हैं, हुक्म कहते हैं। तो उर्दू में इसके लिए जो सीगा इस्तेमाल होता है, वर्ड यूज़ होता है, करो, ना करो, नहीं है, मना है, करो, ये हुक्म है। तो ये हर जगह उस चीज़ को लाज़मी नहीं करार दिया गया। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। कुरान करीम में एक जगह इरशाद बारी ताला है, फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर। जो चाहे ईमान लाए, जो चाहे कुफ्र करे। अब आप ये कहेंगे तो अल्लाह ने तो इजाज़त दे दी, अलाउ कर दिया है। चाहे ईमान लाओ या ना लाओ, कुफ्र करो भी, नाउज़ुबिल्लाह, कि अल्लाह ने इजाज़त दे दी है। यहाँ पे बज़ाहिर तो अमर का सीगा है, लेकिन डाँट पिलाई जा रही है। जैसा बड़ा कहता है, अच्छा तूने करना है, चल कर। यहाँ पर जो बड़ा छोटे को कह रहा है कर, इसका मकसद उसको हुक्म देना नहीं है कि आप करो, बल्कि उसको तंबीह करना है कि मत कर, मना करने के लिए, तंबीह के लिए ऐसे किया जाता है। एक और मिसाल आप सुनिए, एक और जगह इरशाद बारी ताला है, फ़इज़ा क़ुज़ियतिस सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, कि जब नमाज अदा हो जाए, तो ज़मीन में फैल जाओ और अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। अब क्या कोई ये कह सकता है कि हर नमाज के बाद या जुमा नमाज के बाद, ये जुमा नमाज के बारे में आयत थी, तो जुम्मा नमाज के बाद मस्जिद में बैठना जायज़ ही नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने कहा नमाज हो जाए तो बस फैल जाओ ज़मीन में। अब निकल जाओ घर से और पूरी ज़मीन में फैल जाओ और क कारोबार शुरू कर दो, वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। ये हकीकतन एक चीज़ को पहले अल्लाह ने मना किया था, अब उसको अलाउ कर रहे हैं। यहाँ पे करने के लिए लुज़ूम नहीं है, बल्कि इजाज़त है। जिस चीज़ को मना किया था उसको सब, इससे पिछली आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फ़स्अू इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। जब जुम्मे की अज़ान हो जाए, तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ बढ़ो, यानी नमाज की तरफ, वदरुल बैअ, खरीदो फिरोख्त को छोड़ दो। इसलिए फुक़हा के नज़दीक, कई फुक़हा के नज़दीक, जब जुम्मे की दूसरी अज़ान हो जाए, तो खरीदो फिरोख्त करना सही नहीं है, जो नमाज से पहले दूसरी अज़ान होती है। लेकिन जब नमाज हो जाए, तो अब दोबारा खरीदो फिरोख्त की इजाज़त देने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि जब नमाज हो चुकी हो, तो
اب آپ کو اجازت ہے، اب آپ باہر نکلو، فانتشروا فی الارض، اب آپ باہر نکل کے وابتغوا من فضل اللہ، کاروبار کرو، اللہ کا فضل حاصل کرو، یعنی آپ کے لیے اب کاروبار کی اجازت ہو گئی ہے۔ تو جہاں پہ بھی کچھ کرنے کا یا منع کے لیے نہیں کا صیغہ استعمال ہوا ہے، وہاں پہ منشا کو سمجھنا ہے، قرآن کے سیاق و سباق کو سمجھنا ہے، پھر اس کا حکم پتہ چلے گا۔ اگر ہمیں کوئی چیز صراحتاً قرآن کریم میں نہیں ملتی یا اس کی وضاحت کی ضرورت ہے، وہاں پہ کوئی ابہام ہمیں مل رہا ہے، اس کی تفصیلات کی ضرورت ہے، اس کی جزیات کی ضرورت ہے، اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرما دیا اقیم الصلاح، نماز ادا کرو۔ نماز قائم کرنے کا کتنی مرتبہ اللہ رب العزت نے ذکر کیا، لیکن پورا نماز کا پروسیجر قرآن میں تو نہیں سمجھایا۔ یہ پھر ہمیں حدیث سے پتہ چلا کہ نماز کے اندر تکبیر کیسے ہے، قیام کیسا ہے، رکوع کیسا ہے، اس کا پورا پروسیجر پھر ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے۔ تو پہلا سورس ہوا قرآن کریم، اور پھر اس کے بعد دوسرا امپورٹنٹ سورس ہو گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث، جسے ہم سنت یا حدیث کہہ سکتے ہیں۔ اس کے اندر ایک چیز مینشن کرتا جاؤں کہ سنت سے کیا مراد ہے۔ حدیث یا سنت ہمارے فقہا کے نزدیک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یعنی بات، فعل یعنی کام عمل، یا تقریر یعنی ان کے سامنے کوئی کام کیا گیا اور انہوں نے اس سے منع نہیں کیا تو اسے بھی حدیث یا سنت سمجھا جاتا ہے۔ لیکن صحابہ کرام کے، صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے قول، فعل و تقریر کو بھی سنت میں شمار کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں رہے، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سیکھا دین، اس لیے ہمارے ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ دونوں کے قول و فعل و تقریر کو سنت کا درجہ دیا جاتا ہے۔ یہ تو ہو گئی دو وہ چیزیں جو بیس ہیں اسلام کے احکامات کو سمجھنے کے لیے۔ تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے اجماع۔ اجماع کیا ہے؟ اجماع یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کسی بھی دور میں مسلمانوں کے اہل علم اور مجتہدین اور اہل تقوی، جنہیں اول الامر کہتے ہیں، اول الامر سے مراد وہ علماء دین، اہل حق علماء دین جو علمی لحاظ سے بھی مضبوط ہوں اور تقوی بھی ان کا ہو، وہ اگر کسی بات پہ متفق ہو جاتے ہیں تو اسے اجماع کہتے ہیں۔ جیسے صحابہ کے اجماع میں مشہور ترین اجماع ہے 20 رکعت تراویح۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منوان اس طریقے سے 20 رکعت تراویح نہیں پڑھی جاتی تھی، لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں اس پر تمام صحابہ کا اجماع ہوا، جو پھر بعد میں اسی طریقے سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعد کے تمام امت نے، اور جو فقہ کے 4 بڑے مشہور فقہی ائمہ ہیں، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، سب نے اس پر منوعاً عمل کیا ہے۔ یہ ایک اجماع کی واضح مثال ہے۔ تو اجماع کے لیے یہ ضروری ہے قرآن و حدیث کے خلاف نہ ہو، یعنی اس سے ٹکر نہ کھا رہا ہو، اس کے خلاف نہ ہو، اور ظاہر سی بات ہے اہل حق تو کبھی ایسا اجماع کریں گے نہیں جو قرآن و حدیث کے خلاف ہو۔ تو اجماع تیسری اہم دلیل ہے۔ اگر ان تینوں سورسز سے ہمیں کوئی، کسی قرآن و حدیث سے بھی کوئی ہمیں حکم نہیں ملا اسلام کا، اور کسی دور کے صحابہ کا اجماع بھی نہیں ثابت ہوا، اب علماء اس پر غور و فکر کرتے ہیں۔ کئی علماء قرآن و حدیث میں غور کر کے شریعت کا حکم معلوم کرتے ہیں، اس کو قیاس کہا جاتا ہے۔ قیاس شرعی کیا ہوتا ہے؟ قیاس کہتے ہیں کہ دو چیزوں کے اندر کوئی مماثلت کی دلیل تلاش کرنا، کہ ایک شریعت کی چیز قرآن و حدیث میں ثابت ہے اور دوسرا چیز کا صراحتاً ذکر نہیں ہے، تو پہلی چیز کے اندر اگر شریعت نے اس کو جائز یا حرام کہا ہے تو کیوں کہا ہے، اس کی دلیل، علت و حکمت کو تلاش کرنا، اور پھر وہی دلیل، وہی سبب، وہی علت دوسری چیز کے اندر تلاش کر کے اس پہ وہی حکم لگا دینا جو پہلی چیز پر ہے، اسے قیاس کہتے ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ قیاس اس معاملے میں ہوتا ہے جو نہ قرآن سے ثابت ہو، نہ اس میں سنت سے یعنی حدیث سے کوئی دلیل موجود ہو، اور نہ ہی اجماع موجود ہو، تو تب جا کے قیاس یا اجتہاد کی ضرورت پیش آتی ہے۔ یہاں پہ بہت غلط فہمی کا شکار ہوئے ہیں کہ صراحتاً قرآن و حدیث سے ثابت مسائل کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ جی اس میں اجتہاد کر لیا جائے، اس میں آج کل کے دور کے علماء اس میں اجتہاد کر لیں، اس چیز کو جائز قرار دے دیں۔ دیکھیں، جو چیز صراحتاً قرآن و حدیث سے جائز یا ناجائز، حلال یا حرام کہہ دی گئی ہے، اس پہ اجتہاد نہیں ہو سکتا۔ اجتہاد اس معاملے پر ہوگا کہ جو صراحتاً قرآن و حدیث پہ موجود نہیں ہے۔ موبائل کا استعمال ہے، لیپ ٹاپ کا استعمال ہے، پنکھے کا استعمال ہے، نہ تو اس پہ قرآن کی کوئی صراحتاً دلیل ہے، نہ حدیث کی، کیونکہ اس زمانے میں تھا ہی نہیں۔ تو ایسے معاملات کے اندر
قیاس کی گنجائش ہوتی ہے، لیکن وہ معاملات کہ جو قرآن و حدیث سے صراحتاً ثابت ہیں، اس میں قیاس کی کوئی گنجائش ہی نہیں بنتی ہے، کچھ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ ان احکامات کو منسوخ احکامات کہتے ہیں۔ تو منسوخ احکامات کے اندر قیاس نہیں ہوتا، غیر منسوخ احکام کے اندر قیاس ہوتا ہے، یا منسوخ کے اندر بہت زیادہ تعارض ہو تو اس کے اندر راجح کے لیے کوئی گنجائش ہوتی ہے اجتہاد کی، لیکن جو بالکل ہی منصوص ہے، واضح طور پہ ثابت ہے قرآن و حدیث سے، اس میں کوئی اجتہاد نہیں ہوتا۔ تو اجتہاد یا قیاس یہاں پہ آتا ہے جہاں پہ قرآن و حدیث میں ایک چیز واضح موجود نہیں ہے اور اس کا قرآن و حدیث اجماع سے کوئی حکم ثابت نہیں ہو رہا، تو پھر علماء اجتہاد کرتے ہیں اور قیاس کرتے ہیں۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو ان 4 اسلامک سورسز کا، جنہیں ماخذ اسلامی، اسلام کے ماخذ کہتے ہیں، ان کی وضاحت ہو چکی ہوگی۔ ہماری باقی ویڈیوز کو بھی ضرور دیکھنا جو ہم نے اہم موضوعات پہ بنائی ہیں، جن میں مسئلہ تقدیر پہ ہم نے بہت اہم ویڈیو بنائی ہے، اور اس کے علاوہ ہم نے اور حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی جو 4 فقہ ہیں، ان پر ہم نے بڑی وضاحت سے ایک ویڈیو بنائی ہے، اسے ضرور دیکھیے گا۔ 20 رکعت تراویح پہ ہم نے ویڈیو بنائی ہے، بہت اہم ویڈیوز ہیں، انہیں مس نہ کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔